बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों, मैं कायम एहतशाम हूँ। आज के इस प्रोग्राम में हम पीएचपी के साथ एक पॉइंट पर नाका लगाएंगे और आपको ये चीज़ ख़ास तौर पर दिखाएंगे कि लोग इस वक्त जो है वो ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करने के हवाले से, उन पर पासदारी करने के हवाले से कितने संजीदा नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पर रात के औकात में जो पेट्रोलिंग पुलिस है, इसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि रोड स्नैचिंग को कंट्रोल करना, रोड पर होने वाले छोटे मोटे क्राइम्स को कंट्रोल करना। आज के इस प्रोग्राम में यही चीज़ें हम आपको दिखाएंगे कि कैसे जो है वो दिन के टाइम में, रात के टाइम में जो इस वक्त पेट्रोलिंग पुलिस है उसकी तरफ से जो गश्त किया जाता है उसमें जो है वो क्राइम को कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है। ख़ास तौर पर इसके साथ साथ एक और चीज़ भी दिखाएंगे, क्योंकि जिस जगह पर इस वक्त हम खड़े हैं ये आसपास जो है वो देहात इससे जो है वो मुल्का हैं। तो कहीं ना कहीं एक सवाल ये खड़ा होता है कि भाई देहात से वाबस्ता एक लोग, देहात से वाबस्ता एक शहरी, वो कितना एजुकेटेड है और वो कितना ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद कर रहा है। यही चीज़ें आपको दिखाएंगे, आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ पेट्रोलिंग पुलिस की टीम होगी, उनके इंचार्ज होंगे। यही चीज़ें आपको दिखाएंगे कि इस वक्त एक्चुअली लोग क्या माइंडसेट लेकर कितनी रोड सेफ्टी के साथ ट्रैवल कर रहे हैं। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जाहिर सी बात है कि जिस तरह के इस वक्त हालात चल रहे हैं या सिचुएशन है या इकॉनमी माशी तौर पर जिस तरह का दबाव है, तो लोगों के लिए ये एक बड़ा टफ चीज़ होती है, बड़ा एक चैलेंजिंग सिचुएशन होती है जब भी उन्हें जो है वो 2000 इससे ज़ायद के जुर्माने जो है वो किए जाते हैं। लेकिन साथ साथ इससे भी बेहतर एक अमल ये है कि जो लोग हैं उनको अच्छे तरीके से अगर गाइड किया जाए, उन तक अवेयरनेस रोड सेफ्टी के हवाले से, रोड्स की जो SOPs हैं चलने के लिए, उस हवाले से कर दी जाए तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो बेहतर हो सकती है। हमारे साथ जो है वो इंचार्ज साहब इस वक्त मौजूद हैं, जो जिन्होंने ख़ास तौर पर उन लोगों को रोका है जिनकी तरफ से जो है वो हेलमेट इस्तेमाल नहीं किया गया था। क्या इनको सर सबसे पहले तो मैसेज कन्वे करेंगे, क्या इनको अवेयरनेस के तौर पर कहना चाहेंगे, क्योंकि रोड सेफ्टी में डेफिनेटली इनका ही फ़ायदा है अगर ये खुद को सिक्योर करके जो है वो बाहर रोड्स पर निकलेंगे। जैसे कि हमने इन लोगों को आपके सामने रोका है, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने हेलमेट नहीं पहना हुआ था, और स्पेशली ये एक दोस्त हैं जिन्होंने अभी हेलमेट जो है हमें देख के, मुझे देख के इन्होंने हेलमेट जो है ना वो वियर किया है। तो मैं सिर्फ इन लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जो रोड सेफ्टी है वो पुलिस के लिए या जो कोई लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है उसको दिखाने के लिए नहीं होती। रोड सेफ्टी जो बेसिकली आप करते हैं वो आप अपनी फैमिली के लिए करते हैं, जो आपके जो मुतल्लिकीन होते हैं, जो आपके घर वाले होते हैं, जो आपके चाहने वाले होते हैं, उनके लिए आपकी जो ज़िंदगी की अहमियत है वो किसी के लिए भी उससे बढ़ के नहीं हो सकती। तो अगर आप हेलमेट के बगैर निकलेंगे, आपकी सड़क पे हादसात हो सकते हैं, आपके रोड हेड इंजरी हो सकती है, या खुदा न खास्ता आप एक्सीडेंट के बाद किसी ऐसी हालत में जा सकते हैं कि आप उम्र भर की माजूरी का शिकार हो सकते हैं। और सेकेंडली इसमें जो इन लोगों को हम चालान के साथ साथ अभी इन लोगों का हमने अवेयरनेस के लिए हमने यहाँ पे शुरू कैंपेन भी एक लॉन्च की हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पोस्ट जो रोशन वाली झाल है, हमारे SP मिर्ज़ा अंजम कमाल साहब की तरफ से हमने एक ये कैंपेन लॉन्च की हुई है। हम चालान के साथ साथ लोगों को पब्लिक सेफ्टी अवेयरनेस के तौर पे यहाँ पे हम लोग इस तरह इकट्ठे करने के बाद उनको ब्रीफ भी करते हैं। मतलब इनको हम लोग समझाते हैं कि हेलमेट की ज़रूरत सिर्फ ये नहीं है कि आप पुलिस को देख के या आप चालान के डर से पहने, ये आपकी ज़िंदगी के लिए जितना ज़रूरी है, ये उसके लिए अवेयरनेस हमने इसको लॉन्च किया है। बिल्कुल, आप अपनी अवेयरनेस कंटिन्यू करें और यही चीज़ हम अपने नाज़रीन को भी दिखाएं। यार आप दोस्तों को यहाँ पे रोकने का मकसद ये है, सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि जैसे आप लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है कि आप कहते हैं कि चालान हो गया है, 2000 रुपये का चालान है, हमारे लिए जमा करवाना मुश्किल है, या हमारे हालात इस तरह के हैं, इन सब चीज़ों से बेहतर है, सब चीज़ों से ज़्यादा बेहतर बात ये होगी कि अगर आप हेलमेट पहने। हेलमेट अगर आप पुलिस के डर से पहनेंगे तो जब पुलिस के पास से आप गुजर जाएंगे तो आप उसको उतार देंगे सर पे। ये रवैया जो है, ये अगर आप लोग हेलमेट पहनेंगे उसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा, जो सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा, आप वो खुद होंगे। अगर आपने हेलमेट पहना हुआ था, खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, किसी भी हादसे की सूरत में सबसे ज़्यादा जो इंसान का नुकसान होता है वो हेड इंजरी के तौर पे होता है, और उसमें बाज़ औक़ात इंसान कोमा में चला जाता है या खुदा ना खास्ता इस तरह की बंदा माजूरी का शिकार होता है जो कि बंदे की उम्र भर चलती है। तो उसके लिए हम चालान के साथ साथ आपको गाहे बगाहे वक्तन फ़वक्तन रोड के ऊपर रोक के, आपको जिस तरह अभी रोका है हमने, ये समझाने के लिए कि हेलमेट जो है वो खुदारा पुलिस के डर से ना पहने, अपनी जान के लिए, अपने जो बच्चे हैं, जो आपके घर वाले हैं, ये हमारी आप पुलिस के साथ या किसी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के साथ
ٹریفک وارڈنس ہو یا کوئی بھی ہو, ان کے ساتھ یہ آپ کی ضد نہیں ہونی چاہیے کہ کھڑے ہیں تو ہم نے پہن لیا دکھا کے پھر اتار لیے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے, خود سے پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری زندگی کی ضمانت ہے, ہماری یہ ہمیں ایکسیڈنٹ سے بچاتا ہے, حادثات کی صورت میں خدا نخواستہ اگر کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو یہ آپ کو ہینڈ انجری سے بچاتا ہے. تو آپ لوگوں کو اس پہ خیال کرنا چاہیے کہ آپ لوگوں کو اپنی جان کا خود جو ہے نا وہ احساس ہونا چاہیے, اپنے بچوں کا, اپنے گھر والوں کا, اپنی فیملیز کا آپ کو سوچنا چاہیے. آپ کو اتنا سا نہیں سوچنا چاہیے کہ میں نے کسی پولیس والے کو چکما دینا ہے یا میں نے گزر جانا ہے تو مجھے ہیلمٹ کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ہیلمٹ کی اہمیت کا اندازہ اس طرح ہونا چاہیے کہ یہ آپ کی زندگی کی ضمانت ہے, یہ گارنٹی ہے آپ کی زندگی کی, اس لیے آپ کو ہیلمٹ پہننا چاہیے. یہی چیز ظاہر سی بات ہے, جو چیزیں انچارج صاحبان نے اس وقت بتائی ہیں, انچارج صاحب جو ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, اس میں ایک بڑا کلیئر میسیج ہے کہ بھائی اس میں سیفٹی آپ کی ہے. آپ ناٹ اونلی فار دس کہ بھائی میں نے چالان سے بچنا ہے یا میں نے جو ہے وہ کوئی ٹریفک والوں کو چکمہ دینا ہے, بلکہ آپ اپنی لائف کی جو ہے وہ انشورٹی کریں. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ کیسی طبیعت سے؟ الحمد شکر ہے. ہیلمٹ تو ضروری ہے سر؟ جی بہت ضروری ہے. ظاہر سی بات ہے پھر پہننا بھی چاہیے. ٹھیک ہے, اور پہنیں گے بھی صحیح, پکی بات ہے. ٹھیک ہے, اور ظاہر سی بات ہے لوگوں کو بھی کوئی پیغام دیں جو ہیلمٹ اس کا استعمال نہیں کرتے ہیں, کیونکہ ڈیفینیٹلی اگر خدا نخواستہ حادثہ ہوتا ہے تو اس میں ان کی جان جی جی ضروری ہے پہننا, ہر بہن بھائی پہننے, ہر کے واسطے ضروری ہے, بہت ضروری ہے اور اس کا استعمال جو ہے وہ کیا جائے. اچھا بہرحال اس کے بعد جو ہے وہ فردر سر آپ اپنی کارروائی کو آگے بڑھائیں. میں بھی یہی چیزیں آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ جو ٹریفک قوانین پر عمل درآمد ہے یا ٹریفک قوانین کی جو پاسداری ہے وہ کرنا ہر شہری کا بنیادی فرض ہے, ہر شہری کا بنیادی حق ہے. لیکن وہیں پر جو امیچور بیہیویئر ہوتا ہے جس میں ہم یہ چیز دیکھتے ہیں کہ بھائی نہ کوئی ہیلمٹ پہنی ہوئی ہے, ساتھ میں جو ہے وہ روڈ سیفٹی نہیں ہے, تو یہ چیزیں تکلیف کا باعث ہیں. بھائی اسی پر گزرتی ہوئی بائک کو اگر ذرا آپ دیکھیں تو یہ کتنا بڑا حادثے کا خدا نخواستہ سبب بن سکتی ہے, کتنے بڑے حادثے کی وجہ بن سکتی ہے, اور اس طرح کی چیزیں ڈیفینیٹلی پھر اب بڑا سوال نشان جو ہے وہ کھڑا کرتی ہیں. اچھا میں آگے بھی بڑھوں گا, جو حالات سچویشن ہوگی آپ کے سامنے رکھیں گے, لیکن اس سے پہلے مختصر سی بریک کے بعد واپس. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. یہاں پر جو ٹریفک کی پیٹرولنگ پولیس موجود ہے, جو ٹریفک کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں, اور یہی چیزیں خاص طور پر آپ کو دکھانے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. ڈرائیور آپ ہیں بھائی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی ٹھیک ٹھاک. آج صاحب کدھر گئے ہیں, کیوں روکا گیا آپ کو؟ پتہ نہیں, ابھی تک تو روکا نہیں, پوچھا نہیں کیا بات. پوچھا نہیں ہے, ٹھیک ہے. انچارج صاحب, ڈرائیور صاحب پوچھنا چاہ رہے تھے کہ ہمیں کیوں روکا گیا ہے؟ ہاں جی, ان کو روکا گیا جی بیسیکلی ان میں جن گاڑیوں میں ایل این جی لگی ہوئی ہے یا جو گاڑیاں گیس پہ چلتی ہیں وہ گورنمنٹ کی طرف سے بالکل بین ہے. اس پہ ہم لوگ گاڑیوں کو ان کو روک کے چیک کرتے ہیں, وہ بھی پبلک سیفٹی کے لیے, لوگوں کی سیکیورٹی کے لیے, کہ خدا نخواستہ جس طرح کے آپ نے حادثات دیکھے ہوئے روڈ پہ گیس سلنڈر پھٹنے کی وجہ سے جتنی اموات ہوئی ہیں, یا اس کی پریونشن کے لیے ہم لوگ ان کو روکتے ہیں, ان کو چیک کرتے ہیں. ان کے اگر ان میں سلنڈر پایا جاتا ہے تو ان کے خلاف ہم 285 286 کی ہم لوگ ان کے خلاف تعزیرات پاکستان کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے, ایف آئی آر لانچ کی جاتی ہے. جی نہیں, ہماری سر گاڑی ہے ڈیزل. ٹھیک ہے جی ایل پی جی سلنڈر کا استعمال نہیں کرتے ہیں؟ ہاں جی, آئیں آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا آگے کچھ بڑھیں گے, جو چیزیں ہوں گی وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ بیان کریں گے اور گوشت گزار کرنے کی طرف بڑھا جائے گا. اچھا موجود ہے جی, ذرا تکلیف کریں اور نیچے ذرا اتریں, اور ان چیزوں کو معذرت بھی کریں جتنے پیسنجر بیٹھے ہیں ان سے, کیونکہ ان کے لیے پریشانی کا باعث ہے اترنا چڑھنا. لیکن یہ لوگ نہیں جانتے کہ ایک چلتے پھرتے بم پر یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر وہ پھٹتا ہے تو کئی جانیں اپنے ساتھ جو ہے وہ لے جا سکتا ہے. یہی چیز ذرا تھوڑا سا دیکھیے گا. آگے جیسے یہاں سے پیسنجر اترتے ہیں میں آپ کو یہ چیز دکھاؤں گا کہ ایل پی جی سلنڈرز کے حوالے سے جو ہے وہ کئی حادثات رونما ہوئے ہیں, کئی حادثات جو ہے وہ اس میں کئی قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا ہے. بار بار سختی کے باوجود, بار بار چالان ہونے کے باوجود, بار بار ایف آئی آر کے اندراج کے باوجود بھی یہاں پر سے جو ہے وہ ابھی تک یہ لوگ اس چیز سے باز نہیں آ رہے ہیں. اچھا یہ چیز ذرا کیمرہ سامنے لائیں جی. یہاں پر ایکچولی اس سلنڈر پر جو ہے وہ بٹھا کر اوپر سیٹ لگی ہوئی ہوتی ہے, اور خواتین کو جو مرد ہیں ان کو جو ہے وہ سفر کروایا جاتا ہے. اچھا یہ جب خدا نخواستہ پھٹتا ہے تو آلموسٹ اگر گاڑی میں 20 لوگ ہیں 25 لوگ ہیں تو پاسبل نہیں ہے
کہ ان میں سے ایک بھی جو ہے وہ زندہ بچ سکے انفارچونیٹلی. اب یہی چیز اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے سختیاں بھی کی گئیں, لیکن وہی بات ہے کہ یہ مافیا ان چیزوں کو ترک کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ایک گاڑی جو ڈیزل پر چل رہی ہے یا پیٹرول پر چل رہی ہے اس کو جو ہے وہ LPG سلنڈر پر شفٹ کیا جاتا ہے, کیونکہ اس سے پھر یہ اچھا پیسہ کما سکتے ہیں. اچھا سر, کیا ان پر جو ہے وہ کارروائی ہوگی, کیونکہ اس پر تو ہم کسی قسم کی کوئی ٹالریٹ والی وہ بات کر نہیں سکتے, یا ہم نہیں کہہ سکتے کہ بھائی ہم ٹالریٹ کر سکتے ہیں. جی آپ نے یہ دیکھ لیا ہے, ابھی یہ سلنڈر انہوں نے لگایا ہوا ہے, تو اس کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے اس کا آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ وہ کتنے خطرے میں ہیں. اب وقتی طور پہ اگر ہم ان سے بات کریں گے یا آپ ان سے پوچھیں گے جو سواریاں ہیں, وہ ان کو بادریشن بھی ہوگی, ظاہر ہے ان کو وہ بٹھا کے لے کے آئے ہیں, انہوں نے اپنی منزل پہ جانا ہے, ان کے لیے پرابلمٹک ہے چیزیں, ان کے لیے ہے, اس کا مجھے بھی احساس ہے. لیکن اس سے زیادہ کہیں ضروری بات یہ ہے کہ مجھے ان لوگ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں, ہماری مائیں یا بہنیں یا بھائی, ان کی جان کا مجھے اس سے زیادہ احساس ہے. اور گورنمنٹ نے مجھے یہ حکم دیا ہوا ہے, ہماری گورنمنٹ نے, کہ ہم نے اس چیز کو انشور کرنا ہے کہ لوگوں کی جو زندگی ہیں ان کو ہم نے سیو کرنا ہے. تو اس سلنڈر کو دیکھنے کے بعد میں انشاءاللہ تعالی ان پہ جو قانونی کارروائی ہے ڈرائیور کے خلاف. ڈرائیور جی ذرا پہ ڈرائیور کون ہے جس کا؟ جی اللہ پاک ڈرائیور ہیں, آپ دونوں ٹائم. ہاں جی LPG سلنڈر پہ چلا رہے ہیں, ہاں جی پتہ نہیں تھا غلط ہے. سر میں پہلے گیڑے آئے ہاں پٹرول تے کرونی جا کے ورکشاپ لے نویں لے کے ਕੱਲ ਗੱਡੀ ਨਵੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ. کل گاڑی نہیں لے کے آئے. فیصلہ جا کے اسی نا پٹرول تے کرونی, سانو پتا سکتی ہے پچھوں لگا ہوا مان کرانا نے اسی ਕਿਰਾਇਆ ਜੋ ਦੱਸ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਗੱਡੀ ਵੇਚੀ ਹੈ. اتنے پرچا دی جانے ورکشاپ پٹرول تے کرونی سر. اس پہ کس چیز کا پرچہ ہوگا بھائی؟ نہیں یہ ਚਲਾਨ ਹੋਇਆ GTS. یہ مجھے تو ان کی ساری باتیں لیم ایکسکیوزز ہی لگ رہی ہیں. اچھا یہ آپ اگر ہم یہاں پہ کھڑے ہو کے 10 گاڑی والوں کو روکیں گے, 10 میں سے جب سلنڈر نکلیں گے تو ہر ایک کے پاس ڈیفرنٹ بات ہوگی کہنے کے لیے. لیکن جو بھی یہ ایکسکیوز دیں گے وہ لیم ایکسکیوز اس لیے ہوگا کہ ان کے سلنڈر کی وجہ سے جو ہے وہ جان لوگوں کی داؤں پہ لگی ہوئی ہے. وہ کوئی بھی آپ اس کو کنسیڈر نہیں کر سکتے ان کے کسی بھی ایکسکیوز کو. سرے دست ہم جو سواریاں ہمارے پیسنجر جو ہمارے بھائی اترے ہیں ان کے لیے ہم آلٹرنیٹ گاڑی کا بندوبست کریں گے. یہ اس گاڑی ان کو ہم اپنی پوری کوشش کریں گے. بچے بھی تھے, خواتین بھی تھی, لیکن ان چیزوں کو تھوڑا سا سمجھنا بڑا ضروری ہے. یہ وہ چیز ہے کہ جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ میزائل کے برابر جتنی تباہی پھیلا سکتی ہے, اور اس سے پھر ڈیفینیٹلی جو ہے وہ چیزیں کس خطرناک سٹیج تک, کس خطرناک حد تک جائیں گی, یہ سوچنا سمجھنا بھی بڑا ضروری ہے. لیکن بار بار کہنے کے باوجود بھی کوئی ہمیں بدلاؤ جو ہے وہ دیکھنے کو نظر نہیں آیا, کیونکہ لوگ باز ہی نہیں آ رہے ہیں. یہ مافیا اتنا تگڑا ہے, اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ ان چیزوں کو ترک کرنے کی طرف جا ہی نہیں رہا. اچھا اس گاڑی کو جو روکا گیا اس میں تھا آئی ڈی کارڈ, ਨੰਬਰ ਯਾਦ ਆ ਉਸਕਾ. نمبر نہیں, مجھے آئی ڈی کارڈ آپ کا فزیکل چاہیے. چلیں وہ منگوائیں, ان کے خلاف جی ہم کارروائی کرنے لگے ہیں. ان کو دیکھتے ہیں, لیکن اس کے بعد آگے بھی جو ہے وہ بڑھتے ہیں. یہ اپنا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ منگوائیں, جو فردر ان کی کارروائی ان کو آگے ایگزیکیوٹ کیا جائے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی جو چیزیں ان کو تھوڑا سا سمجھنا بڑا ضروری ہے. ایسی گاڑیاں ہوں یا وہ یہ والی گاڑیاں ہوں جو اس وقت جو ہے وہ ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ بھائی ان میں سے بیشتر LPG سلنڈرز پر ہیں. یہ ذرا چیک کریں جی, ہمیں دکھائیں, یہاں پر موجود نہیں ہے سلنڈر. جی پیچھے ڈگی کھلوا کے بھی دیکھتے ہیں اس کو ذرا پوری طرح چیک کر کچھ لیں. ایسے ابھی میں آپ سے جب بات چیت کر رہا تھا تو کوئی ایسے سٹنٹ بھی استعمال کیے جاتے ہیں جس میں سے ان کو چھپایا جاتا ہے, ہائیڈ کیا جاتا ہے, وہ کیا چیزیں ہیں؟ پہلے یہ جو سلنڈرز گاڑیوں میں لگواتے تھے یہ اس کو باہر لگواتے تھے, جو ویزیبل ہوتا تھا اس سے ایک چھت پہ لگوا لیتے تھے. وہ قدرے ریلیٹیولی سیکیور بھی تھا. لیکن ابھی جو ہے سلسلہ, ابھی انہوں نے اس کو مکمل طور پہ ہائیڈ کر دیا. جو ابھی آپ نے سلنڈر دیکھا ہے وہ ہم کو مل گیا ہے جو سامنے ہے. بہت کم ہوتا ہے کہ ہمیں سلنڈر سامنے سے مل جائے. اب انہوں نے نیچے اس کو گاڑی کی جو باڈی ہے اس کو جو نیچے اس کی ہے نیچے والا حصہ اس کا, اس میں انہوں نے کروا کے تو اس کو شیٹ کے ساتھ موڈیفائی کروا کے شیٹ کے ساتھ اس کو سیل کر دیا ہوا ہے. تو پھر اس کے لیے ہمیں ایفرٹ پٹ کرنی پڑتی ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے پھر وہ ہم نے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں لوگوں کی جان و مال کے لیے تو پھر ہم اس کو ڈھونڈ لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اس وقت جو ہے وہ جی کیا وہ کہہ رہے ہیں, یہ ڈیزل پہ گاڑی ہے, LPG سلنڈر نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ ڈیزل پہ تھی گاڑی. بہرحال آگے بھی جو چیزیں ہوں گی وہ آپ کو دکھائیں گے. سر جو اس وقت آپ کی روٹین کی چیکنگ ہے وہ آپ آگے بڑھائیں, اور خاص طور پر میں تھوڑا سا آپ کو میں جو سمجھانے کے لیے ایک بات ہے کہ قدریں اس چیز کو تھوڑا سا سوچیں کہ اگر ایک بزنس آپ نے کرنا ہے, اگر ایک کاروبار آپ نے کرنا ہے, تو خدا را آپ اس چیز کو کیوں ترجیح دے رہے ہیں جو لوگوں کی زندگیوں سے کھیل سکتی ہے, جو خدا نخواستہ لوگوں کی زندگیاں نکل سکتی ہے. یہ سب چیزیں ہونے کے باوجود بھی اگر آپ باز نہیں آ رہے تو پھر سوال کرنا بنتا ہے, پھر آپ کو فائن کرنا بھی بنتا ہے. ابھی جو چیز ہم نے پیچھے آپ کو دکھائی ہے, جس گاڑی کو روکا گیا, جس گاڑی کو چیک کیا گیا اور جس گاڑی سے وہ سلنڈر نکلا,
एक्चुअली वो एक मिसाइल के बराबर आप कह सकते हैं कि भाई तबाही मचा सकता है। उसके अंदर 25 बंदे बैठे हैं, गाड़ी के अंदर 20 बंदे बैठे हैं, जब फटेगा डेफिनेटली ये पॉसिबल ही नहीं है कि उसमें से जो है वो कोई एक बंदा भी सलामत जो है वो बचे। लेकिन ये लोग फिर भी बास नहीं आ रहे इसी तरह के काम सर अंजाम देने से। आगे भी बढ़ेंगे, कार्रवाई आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। कुछ लोगों को इस वक्त जो है वो जो सफ़र कर रहे हैं रोका जा रहा है। अच्छा, ये अमल बाज़ दफ़ा जो दिखाने का मकसद है वो ये है कि भाई कुछ लोगों के लिए नागवाज़ गुजरता है कि भाई हमें रोका क्यों गया है। फिर कुछ लोग ये चीज़ें तक कहते हैं कि भाई जो एहलकार हमें रोकते हैं उनकी तरफ से हिरास किया जा रहा होता है क्योंकि हम जो है वो अपनी फैमिली के साथ मौजूद होते हैं। बट एक्चुअली इन्हीं चीज़ों को देखते हुए जो है वो ये इक़दामात उठाए गए कि बाकायदा जो है वो लेडी फ़ीमेल स्टाफ जो है वो मुख्तलिफ चेक पोस्टों पर तैनात किया गया ताकि कोई भी बंदा अपनी उस वक्त चेकिंग करवाते वक्त या अपनी आइडेंटिफिकेशन करवाते वक्त जो है वो ख़ुद को जो है वो हेजिटेट फील ना हो और वो इस तरह की चीज़ें जो है वो ना करे। अच्छा मैडम, यहाँ पर चीज़ें देख रहा हूँ कि कुछ लोग जिन्होंने हेलमेट वगैरह भी पहनी हुई है, बंदों के अपने SOPs पर पूरा उतर रहे हैं, उनको रोका जा रहा है, वो क्यों रोका जा रहा है? सर देखिए ना, हमारा काम है ना वो ना बाइक चेक करना, जिसमें ना वो स्टॉलन व्हीकल होती है निकल आती है, यानी चोरी की बाइक निकल आती है, और हम उनका ID कार्ड चेक करते हैं जिससे वो ना वांटेड पर्सन निकल आता है, यानी कि PO TO निकल आता है, जिससे उनकी शिनाख्त हो जाती है कि इसने कोई जुर्म किया हुआ है, उस पर FIR हुई है, उस पर ना मोबाइल पे हमारी ऐप है, उस पर वो सारा निकल आता है, तो इससे वो पता चल जाता है कि उसने कोई जुर्म किया हुआ है, तो फिर उसे हम उस पर थ्रू ID कार्ड आप ये चीज़ जो है वो जी ID कार्ड पे सब पता चल जाता है उसने कोई जुर्म किया हुआ है। कुछ लोग जब ये एतराज़ करते हैं कि भाई हमारे साथ तो ख़वातीन मौजूद थी, हमें तो एहलकारों ने रोक लिया, तो क्या अब वहाँ पर फीमेल स्टाफ भी मौजूद होगा आपकी तर्ज का कि भाई वो अगर कोई आ रहा है अपनी फैमिली के साथ उसे रोका जा रहा है तो वहाँ फीमेल स्टाफ उनको ट्रीट करेगा? जी, जो फीमेल स्टाफ होता है हम उन्हें भी बाइक पे पीछे बैठी होती हैं, हमें उन्हें भी रोकते हैं, हम इज़्ज़त के साथ उनसे बात करते हैं, उन्हें ट्रीट करते हैं, फिर उनकी बाइक चेक करके उनका ID कार्ड चेक करके उन्हें जाने देते हैं। एक रिस्पेक्ट जी। अच्छा इंचार्ज साहब, मुझे थोड़ा प्रोसेस भी ज़रा बताइएगा, हमारे जो देखने वाले नाज़रीन हैं इनको भी, कि किस तरह वो एक्चुअली कार्ड को चेक किया जाता है, क्या क्या उनका उस वक्त डेटा दरकार होता है जब भी उसको आप किसी भी ऑनलाइन एप्लीकेशन पर या उस सॉफ्टवेयर पर चेक कर रहे हो? ये बेसिकली पंजाब गवर्नमेंट का एक बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है, चूँकि इन्होंने चीज़ों को सेंट्रलाइज़ किया है, अब चीज़ों को इन्होंने स्मार्ट किया, तो बहुत सी चीज़ें जो है वो मोबाइल पे शिफ्ट हो गई हैं। जिस तरह के ये जो हमारी लेडी कांस्टेबल हैं जो वो आपको बता रही थी, हमारी एक E-पुलिस ऐप है जिसमें हमारे पास जो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स होते हैं या जो टारगेट ऑफेंडर होते हैं, और इसके अलावा जो हमारे पास अदालती मफरूर होते हैं, उनकी पूरी डिटेल जो है वो उस ऐप में होती है। जब हम किसी का ID कार्ड जी जब वो ID कार्ड भी थोड़ा सा दिखाइएगा, जिस तरह उनको चेक किया जा रहा होता है, क्या उनका उस वक्त जो है वो डेटा वहाँ पे एंटर किया जाता है? जी, उसका सिर्फ हम लोग एंटर करते हैं, ID कार्ड जो CNIC नंबर है वो हम एंटर करते हैं, तो उनका जो डाटा है अगर वो किसी भी केस में मतलूब है गवर्नमेंट को, अदालत को, या वो किसी भी FIR का हिस्सा हैं बतौर मुल्ज़म, तो वो हमारे सामने आ जाता है। तो उसके ज़रिए ये जो ऐप है या ये जो पैटर्न है, इसके ज़रिए पंजाब पुलिस ने, और स्पेशली अगर हम पंजाब हाईवे पेट्रोल की बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो अचीवमेंट है वो आप उसके फिगर्स जो है ना वो बहुत हाई नंबर्स में हैं जो हमने गिरफ़्तार किए हुए हैं। POs जो है वो फिर POs के हवाले से बड़ी पेशरफ हो सकती है। इस हवाले से जो है वो फिर जो क्राइम में डेफिनेटली मुलविस लोग हैं उनके घेरा तंग करने के जो है वो आसान है। जी ऐसे ही है, वो कानून की गिरफ्त में आ जाते हैं। वो हम लोग जब उनको ID कार्ड के थ्रू जो है वो ट्रेस आउट करते हैं, तो इसके ज़रिए हम फिर बहुत ऐसे लोग हैं जो POs हैं जो हमने गिरफ़्तार किए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाइयाँ हो रही हैं। और डेफिनेटली इन चीज़ों को थोड़ा सा समझना और देखना बड़ा ज़रूरी है कि अगर एक शख्स जो है वो कानून पर अमल दरामद कर रहा है, वो हेलमेट का इस्तेमाल कर रहा है, वो दीगर तमाम चीज़ों को पर पूरा उतर रहा है, तो उसमें डेफिनेटली उसका ही फ़ायदा है और बहुत सारी चीज़ें हादसात वो ख़ुद को जो है वो महफूज बना सकता है। अच्छा इंचार्ज साहब, पर्सनली आप समझते नहीं हैं कि लोगों को एजुकेट करना भी बड़ा ज़रूरी है, लोगों तक अवेयरनेस भी देना बड़ा ज़रूरी है, उनको अवेयर करना भी ज़रूरी है कि भाई ये चीज़ें आपके लिए ख़तरा बन सकती हैं? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। इसके लिए अभी आपने थोड़ी देर पहले मुलाहिज़ा किया होगा कि जैसे हमने लोगों को रोका है, वो भी एक हमारी जो अवेयरनेस कैंपेन है उसी का हिस्सा है। इसी तरह हम लोगों को आहिस्ता आहिस्ता लोगों को एजुकेट कर सकते हैं। इसके लिए हम लोग वॉक्स अरेंज कर रहे हैं।
लोगों बच्चों के स्कूल्स में जा रहे हैं, लड़कों के लड़कियों के कॉलेजेस में जा रहे हैं, उनको जाके एजुकेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और मेरे ख्याल में मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि एजुकेशन जो है वो सबसे बेस्ट वे है। अगर आपने किसी नेशन को या लोगों को लॉ अबाइडिंग करना है तो उसके लिए आपको, अगर आप लोगों को एजुकेट करते हैं तो मेरे ख्याल में ये बेस्ट वे है। और इस तरीके से आप चीज़ों को जो है वो बेहतर बना सकते हैं। बहरहाल आज का खसूसी प्रोग्राम पेट्रोलिंग पुलिस के साथ हम आपको दिखा रहे हैं, ख़ास तौर पर कार्रवाइयों का और किस तरह इन चीज़ों को लेकर चला जा रहा है। आगे भी बढ़ेंगे, दिखाएंगे मुख्तसर से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आज का ये प्रोग्राम पेट्रोलियम पुलिस के साथ था। एक ख़ास चीज़ जो हमने आपके सामने गोश गुजार की है और आपको बताई है कि लोगों के लिए जो रोड सेफ्टी है वो इंतहाई ज़रूरी है। ख़ास तौर पर एक चीज़ जो हम मोस्टली देखते थे वो रात के टाइम में स्नैचिंग का होना, रात के टाइम में लोगों का सफ़र करने से घबराना, एक डर खौफ जो लोगों में डेफिनेटली होता था, वो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक जो है वो इस PHP के काम की वजह से बेहतर हुआ है। क्योंकि जब ये रात को जो है वो गश्त करते हैं, जिस तरह ये रात को जो है वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, तो जो मुल्ज़िमान होते हैं वो डेफिनेटली उनमें वो अवॉइड करते हैं कि इस तरह की जो है वो एक्टिविटीज़ सर अंजाम देने से। बहरहाल इससे पहले जो हमने ब्रेक्स की उसमें हमने आपको फील्ड में एक्टिविटीज़ दिखाई, क्योंकि ख़ास तौर पर ये चीज़ थोड़ा सा जानना बड़ा ज़रूरी है, लोगों तक इस अवेयरनेस को पहुँचाना बड़ा ज़रूरी है कि खुदारा अगर आप रोड्स पर बाहर निकल रहे हैं, खुदारा अगर आप बाहर जा रहे हैं तो कम अज़ कम अपनी सेफ्टी इंश्योर करें। और अगर आप अपनी सेफ्टी को निगलेक्ट कर रहे हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि आपकी जान के लिए एक बड़ा खतरा साबित हो सकती है। इस वक्त हमारे साथ चौकी इंचार्ज राना उमर रशीद साहब मौजूद हैं। मैं इनसे बातचीत करूंगा और जो चीज़ें हैं वो मैं जानने की कोशिश करूंगा, ख़ास तौर पर कि कितना कोई चैलेंजिंग ये एरिया है, किस तरह इनको जो है वो टैकल किया जाता है। राना साहब, सबसे पहले तो मैं ये चीज़ जानना चाहूँगा कि जो एक ड्यूटी है, जिस तरह अभी हमने एक बात की है कि भाई जहाँ पर हम ये चीज़ देखते थे कि रात के औकात में लोग बाहर निकलने से बड़ा डरते थे कि खुदा न खास्ता कोई चोरी डकैती की वारदात ना हो जाए, किस तरह उसको आपने रिड्यूस किया, किस तरह उसको कम किया? और ये जो पेट्रोलिंग पुलिस है जहाँ पर लोग शायद ये समझते हैं कि भाई ये भी कोई इतना जी खातिर खा नहीं काम कर रही, वहाँ पर इन लोग जो इस तरह की चीज़ें सोच रहे हैं उनको बताएं कि किन किन चीज़ों को आप टैकल करके किन किन चीज़ों को आप लेकर जो है वो चल रहे होते हैं रोड सेफ्टी के हवाले से, जिससे लोगों की जानों का तहफ़्फ़ुज़। जी थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया कि आप लोग हमारा पैगाम जो है वो पुलिस का पैगाम, और बल्कि ये कहूँगा कि आवाम के और पुलिस के दरमियान आप ब्रिज का काम कर रहे हैं। हमारी जो अच्छी चीज़ें हैं उनको प्रोजेक्शन मिलती है और आप हाईलाइट करते हैं, तो उसके लिए आपका आने का भी शुक्रिया। और दूसरा जो आपका सवाल है कि लोगों को हम किस तरह सिक्योर कर रहे हैं या अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये एक बहुत काफ़ी एक लंबा चौड़ा एक है हमारे पास अब पोर्टफोलियो जो है हमारा, जिस पे जो हम लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। 2004 से हम लोग बेसिकली जब इसका एग्जिस्टेंस हुई है पेट्रोलिंग की, तो इसकी जो था वो इसका जो नारा था, स्लोगन था, वो था तवज्जो, तहफ़्फ़ुज़ और प्यार। तो वो उसी बेस पे आज भी पेट्रोलिंग जो है वो उसी नारे पे स्टैंड कर रही है। तो उसके लिए हम लोग राउंड दी क्लॉक रोड पे मौजूद रहते हैं। उसके लिए सिर्फ हम ये नहीं है कि हम कोई सिर्फ ज़ख्मियों को देख रहे हैं या जो हमारे एक्सीडेंट्स होते हैं उनको डील करते हैं, बल्कि जब से पेट्रोलिंग बनी है तो क्राइम रेशो जो है वो बहुत कम हुई है। चूँकि पेट्रोलिंग पुलिस की प्रेजेंस जो है वो राउंड दी क्लॉक 24/7 रोड पे रहती है, तो उस वजह से अब क्राइम जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह थ्रू आउट दी पंजाब जो है वो बहुत कंट्रोल है। और प्रेजेंस की वजह से, पेट्रोलिंग के मौसर गश्त की वजह से अब जो है वो क्राइम, पहले जब हम अक्सर आपने भी सुना था जो पेट्रोलिंग बनी थी, ये इसका जो आइडिया था वो थीम ही इसका ये था कि इनको ऐसी रोड्स पे बनाया जाए जो बिल्कुल जहाँ पे कोई ट्रैफिक का ज़्यादा गुज़र नहीं है या लोगों की आमदोरफ्त जहाँ पे लोग सिक्योर फील नहीं कर रहे थे, राहज़नी थी, डाकाज़नी थी, इस तरह की शिकायत थी, उन रोड्स के ऊपर ये बनी थी, लिंक रोड्स के ऊपर।
تو تب سے اب تک وہ آپ اگر اس کو دیکھیں گے فگرز میں دیکھیں گے تو ابھی 80% تک جو کرائم کی جو ریشو ہے وہ الحمدللہ کم ہوئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ کرائم کی ریشو جو ہے وہ کم ہوئی ہے اور کافی حد تک ان چیزوں کو جو ہے وہ کنٹرول کیا گیا ہے. اچھا خاص طور پر میں چونکہ ابھی ہم جہاں پر جب پہنچے ہیں آپ کی ٹیم سے بھی ملاقات ہوئی, آپ سے ملاقات ہوئی, تو اسی چیز کے حوالے سے میں بھی تھوڑا سا جاننا چاہ رہا تھا کہ بھائی جو کرائم بڑھتا تھا یہ رات کے اوقات میں جب لوگ باہر نکلنے سے ڈرتے تھے, تو اس چیزوں کو ظاہری سی بات ہے جب آپ کم کر رہے ہوتے ہیں تو آگے سے کہیں نہ کہیں پھر ریزسٹنس بھی ہوتی ہے, پھر کہیں نہ کہیں جو جرائم میں ملوث لوگ ہیں وہ آگے سے ریٹیلیٹ بے قسم کا جو ہے وہ کرتے ہیں. تو اس طرح کا واقعات رونما ہوتے تھے آغاز میں, اب جو ہے وہ رونما ہونا تھم چکے ہیں, کیا صورتحال ہوتی ہے؟ جب جس ٹائم کی آپ بات کر رہے ہیں جو انیشیل ڈیز تھے ان میں اس طرح کی ہمیں کچھ زیادہ چیزیں فیس کرنی پڑ رہی تھیں, چونکہ پیٹرولنگ بالکل ایک نیا محکمہ تھا, لوگوں کو اس چیز کا احساس نہیں تھا, تو اس وقت ہمیں کچھ اس بارے میں زیادہ محنت کرنی پڑی. روڈ کو سیکیور کرنے کے حوالے سے, کرائم کے حوالے سے, یا دوسری دیگر جتنے بھی امور روڈ کے اوپر ہیں ان کو روڈ کو سیکیور جو کمیوٹرز ہیں ان کو سیکیور کرنے کے حوالے سے ہمیں تھوڑی سی زیادہ ایفرٹ پٹ کرنی پڑی ہے. لیکن الحمدللہ جو ابھی جو ٹائم چل رہا ہے اس میں ہم نے کافی حد تک جو ہے نا وہ کنٹرول کر لیا ہوا ہے. ابھی بھی ہمارے بہت سے جو ہمارے پنجاب میں ہمارے بہت سے شہداء ہیں وہ ہماری اسی بات کی دلیل ہیں کہ ہم لوگ اس لوگوں کو سیکیور کرنے کے لیے ہم اپنی جانیں بھی دے رہے ہیں. ہمارے بہت سے ایسے غازی ڈکلیئر ہوئے ہیں جو اپنے جسمانی عضو سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. ہمارے بہت سارے جو اس طرح کے لوگ ہیں وہ غازی ڈکلیئر ہوئے ہیں. تو وہ اسی غمازی ہے اسی بات کی کہ ہم لوگ جو ہے وہ پورے طریقے سے اپنی پوری جاں فشانی کے ساتھ پیٹرولنگ جو PHP ہے وہ کام کر رہی ہے کرائم کو پریونشن کے لیے. اچھا خاص طور پر میں نے چونکہ اس سے پہلے جب ہم نے ٹریفک کے ساتھ چٹ چیٹ کی, بات چیت کی, ان کے ساتھ ہم نے پروگرام کیا, تو میں نے یہ چیز جاننے کی کوشش کی کہ لوگ کافی زیادہ اس حوالے سے جو ہے وہ ایک غصے کا اظہار بھی کرتے ہیں, لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں کہ اگر وہ کہیں گاڑی میں ٹریول کر رہے ہیں, کہیں بائک پر وہ آ جا رہے ہیں, ان کے ساتھ فیملی بیٹھی ہے, آپ نے روک لیا. کیونکہ ظاہری سی بات ہے کہ جو جرائم میں ملوث لوگ ہوتے ہیں وہ اس طرح کے ٹیکٹکس جو ہے وہ یوز کرتے ہیں کہ اگر انہوں نے کہیں منشیات سپلائی کرنی ہے تو ایسے کیسز بھی ہمیں دیکھنے کو ملے ہیں کہ انہوں نے پیچھے بیٹھی جو خواتین تھے, بچے تھے, ان کو دے دیا تاکہ ہمیں جو ہے وہ تھوڑی سی سمپتھی مل جائے کہ فیملی کو روکنا نہیں روکا جاتا. اس وجہ سے جو ہے انہوں نے ان چیزوں کا سہارا لینے کی کوشش کی. تو آپ لوگوں کے پاس فیمیل سٹاف ہوتا ہے, کتنا ہوتا ہے, اور وہ کن کن آور میں جو ہے وہ کن کن گھنٹوں میں جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی سرو کرتا ہے, تاکہ اگر کوئی فیملی آتی ہے, کوئی گاڑی ایسی ہوتی ہے جس میں فیملی بیٹھی ہوتی ہے لیکن آپ لوگوں کو شک و شبہات ہوتے ہیں اور انہیں آپ روکتے ہیں, تو پھر اس کارروائی میں کسی قسم کا جو ہے وہ خلل اس حوالے سے نہ پڑے کہ فیملی بیٹھی ہوئی تھی اور کسی قسم کا کوئی ہراس کیا گیا؟ جی آپ نے یہ بڑا اچھا سوال کیا ہے. یہ کافی اس پہ کافی ڈیبیٹ چلتی رہتی ہے, چونکہ پولیس جو ہوتی ہے, پولیسنگ جو آدمی کوئی کر رہا ہوتا ہے روڈ پہ کھڑا ہو کے وردی یونیفارم پہن کے, وہ بیسیکلی ہماری سوسائٹی کا ہی حصہ ہوتا ہے. تو کچھ کلچرل ویلیوز ہوتی ہیں, کچھ مورل ویلیوز ہوتی ہیں, ہر سوسائٹی کی اپنی اپنی. تو ہمارے ہاں یہ ایک فیکٹ ہے کہ ہم لوگ جب کسی فیملی کے ساتھ کسی بندے کو روکتے ہیں تو ظاہر ہے وہ اس چیز کو بڑا مائنڈ کرتے ہیں کہ آپ نے ہم کو روکا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کرمنل ہو یا وہ عام آدمی بھی ہو تو وہ اس چیز کو تھوڑا سا لیتے ہیں, پرسنل لیتے ہیں. تو اس کے لیے گورنمنٹ نے ہمارے پاس الحمدللہ, جس طرح اگر میں اپنی پیٹرولنگ پوسٹ کی بات کروں تو میرے پاس اس وقت 4 فیمیل سٹاف ہیں, ہمارے پاس لڑکیاں ہیں کانسٹیبلز. تو اگر ہم کسی ایسی گاڑی کو یا بائک کو روکتے ہیں تو ہمیں جو سب سے پہلے انسٹرکشن ہماری جو ہائر کمان ہے, ہمارے DIG صاحب ہیں یا ہمارے SP صاحب ہیں مرزا انجم کمال صاحب, ان کی بھی ہماری بڑی واضح انسٹرکشن ہیں کہ جب بھی ہم نے کسی سے بات کرنی ہے تو وہ اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنی ہے. ہم نے جو بھی ڈیلنگ کرنی ہے وہ اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنی ہے. یہ ذمہ داری اور بھی بڑھ جاتی ہے جب آپ کسی فیمیل کو یا کسی فیملی کو روکتے ہیں, تو یہ ہمارے کندھوں پہ اور بھی ذمہ داری آ جاتی ہے. تو اس کے لیے پھر میرے پاس چوکی پہ فیمیل سٹاف ہے وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے ہمہ وقت,
وہ اگر ہمیں کسی چیز کی سرچ مطلوب ہوتی ہے یا ہمیں وہ کسی فیملی کے ساتھ کوئی ڈیل کرنا مقصود ہوتا ہے تو ہماری جو فیمیل سٹاف ہیں وہ اللہ کا شکر ہے بڑی ویل ٹرینڈ ہیں, بڑی وہ مہذب ہے, اور وہ پھر ہم ان کے تھرو جو ہے وہ جتنی بھی کارروائی کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. اور باقی جو شکایات ہوتی ہیں, چونکہ دیکھیں اس میں کوئی بھی ہم لوگ ایسا کام نہیں کر رہے ہوتے روڈ کے, یہ اب میوچل انڈرسٹینڈنگ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم روڈ پہ کھڑے ہوئے کوئی بھی ایسا کام نہیں کر رہے ہوتے جو ہم اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کر رہے ہوتے ہیں. تو جو بھی ہم ادھر انفورسمنٹ کر رہے ہوتے ہیں, لا انفورسمنٹ, وہ ایک گورنمنٹ کی ترجیحات ہوتی ہیں جو ہم اس کو اپلائی کر رہے ہوتے ہیں. پبلک انٹرسٹ میں وہ ساری چیزیں کی جا رہی ہوتی ہیں تاکہ لوگوں کا جو جانوں کا تحفظ ہے وہ یقینی بنایا جا سکے. اچھا, خاص طور پر یہیں پر آگے سے اب ہماری کچھ ذمہ داریاں شروع ہو جاتی ہیں. ایک فورس جو بنائی جاتی ہے اس کا بیسک مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس نے ان ایس او پیز پر, انہوں نے اس قانون پر, انہوں نے اس لا پر جو ہے وہ عمل درآمد کرنے کے لیے کوشاں جو ہے وہ ہونا ہے. لیکن وہیں پر اگر انڈیویجولی ہم چیزوں کو بہتر کرنے کی طرف جائیں گے تو ہم بہت ساری ایسی پازیٹیو چیزیں ہیں جو ہم اب پھیلا سکتے ہیں, بہت ساری ایسی بہتری ہے جو ہم لا سکتے ہیں, اور ان چیزوں کو مزید جو ہے وہ بہتر کیا جا سکتا ہے. اگر کہیں پر بھی, اگر میں جا رہا ہوں یا کوئی شخص بھی جا رہا ہے اور اگر کہیں پر یہ لوگ روکتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم بجائے اس کے کہ ہم اس چیز میں اپنی توہین سمجھے کہ ہمیں روکا گیا ہے, ہم بڑے اچھے سے پیشنٹ سے ان سے بات کریں اور ان کو جو جو چیزیں ریکوائر ہیں وہ ہم پیش کریں, کیونکہ کسی کے ماتھے پہ یہ نہیں لکھا ہوا تھا کہ وہ مجرم ہے. ڈیفینیٹلی جب اس کا ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے, ڈیفینیٹلی جب اس کا آئی ڈی کارڈ وغیرہ اس کو جو ہے وہ چیک کیا جاتا ہے تو انہی چیزوں سے ہی کنفرم ہوتا ہے کہ آیا وہ کسی جو ایف آئی آر میں مطلوب ہے, آیا وہ اشتہاری ہے. اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ تبھی سامنے آتی ہیں. تو اپنے آپ کو جب روکا جا رہا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی ایک ایسا اس وقت جو ہے وہ ایک مظاہرہ کیا کریں, ایک ایسا جو ہے وہ تحمل سے پیش آیا کریں تاکہ ان لوگوں کو بھی آسانی ہو اپنا کام سر انجام دینے میں اور چیزیں بھی جو ہے وہ بہتر طریقے سے چل سکیں. سر, آخر پر میں پروگرام پروگرام وائنڈ اپ کرنے سے پہلے خاص طور پر میسج لوگوں کے لیے تاکہ وہ اپنی جو پیشنس ہے اس کو بڑھائیں اور ان چیزوں میں تاکہ آپ کو بھی فیلڈ میں کام کرنے میں جو ہے وہ آسان ہو. جی, میں اسی میں وہی میں انٹرپٹ کر رہا تھا آپ کو کہ میں تھوڑا سا ایڈ آن کرنا چاہوں گا کہ جو ہم لوگ اگر باہر کھڑے ہوتے ہیں, کوئی آپ کو چیز اس طرح کی مطلب فیل ہوتی ہے کسی بھی ملازم کی طرف سے, کسی بھی پولیس ملازم کی طرف سے آپ کو کچھ ایسا ناگوار گزرتا ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل قانون کے خلاف ہے یا کچھ ان کو مطلب وہ اخلاقی طور پہ ان کو اچھا نہیں لگا, یا کچھ آپ شکایت کرنا چاہ رہے ہیں کہ مطلب روڈ پہ کچھ ایسا ہو رہا ہے, کوئی حادثہ ہو گیا یا کچھ بھی آپ کسی قسم کی آپ کو وہ ہے شکایت, تو وہ ہمارا ایک نمبر ہے جو پورے پنجاب میں ایک ہمارا اس کو آپ یونیورسلی کہہ لیں کہ وہ 1124 1124 ہمارا نمبر ہے. وہ اگر آپ ہماری اس طرح بہت ساری ہوتی ہیں کہ جو کمیوٹرز ہوتے ہیں, جو ہمارے روڈ یوزرز ہوتے ہیں, ان کے اگر کسی بات کی وہ مطلب شکایت ہوتی ہے یا اگر روڈ کے علاوہ اگر کسی بیہیویئر کی, کسی ان کو پولیس آفیسر کے بیہیویئر کی بھی اگر کو ہوتی ہے تو ہماری جو ہیلپ لائن ہے 1124 1124 وہ 24/7 آن ہے, جس پہ آپ کو فوراً رسپونڈ کیا جاتا ہے ہمارے ہیڈ کوارٹر کی طرف سے اور ان کو انٹرٹین بھی کیا جاتا ہے, ان کی اس شکایت کے اوپر ان کو باقاعدہ اس کو دیکھا بھی جاتا ہے تاکہ کسی قسم کے جو ہے وہ مسائل میں اگر لوگ مبتلا ہیں تو ان کو جو ہے ان کا ازالہ کیا جا سکے. ہوپ فلی لوگ ان چیزوں کو سمجھیں گے, تھوڑا سا خود کو بھی بہتر بنائیں گے, کیونکہ جہاں پر یہ لوگ بہتر کریں گے وہیں پر آگے سے اگر بہتر آپ لوگ کرتے ہیں تو دونوں چیزیں جب ملیں گی ڈیفینیٹلی چینج بھی آئے گا, بہتری بھی ضرور آئے گی. آج کے پروگرام کے ساتھ قائم احتشام اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت, اگلے پروگرام تک اللہ نے کے بعد.